بقى شكرا. جيكي درتي حريهم كون كزيدي يوغل كاليوتي درتي يوغل كاليوتي تو سيدك بكاليوتي اور جيكي بات جيكي سنتو سبيري تبيري آقا مستم سمجھتے تو اس لیے میں یہاں سے جب جا رہا تھا اور گیا تو دل بہت دکھا ہوا تھا کیونکہ ہمارے والدین عزت کر کے آئے تھے یہی رہنے کے لیے یہاں سے جانے کے لیے نہیں یہ ہر وقت عزیز رہے گا چاہے کہیں پر بھی ہو دنیا میں دل پہ لکھا ہوا ہے پاکستان میرے تو خون بھی شاید سبز ہوگا لیکن یہ دکھ بہت ہوا میں بہت دکھی ہوں بہت زیادہ دکھی ہوئے مجھے سب استعمال کیا ہاں میں بہت دکھی ہوں آؤں گا تو میں نے کبھی واپس پلٹ کے دیکھنے کی آپ دیکھیں گے مجھے یہاں چھپا رکھا جو لوگ نہیں دیکھ سکے میرا وہ رنگ آپ دیکھیں تو تڑپیں گے میرے لیے لیکن میرا رنگ آپ دیکھیں کیا ہوگا